قصدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس پر قضا واجب ہے، خود بخود قے آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ذرعہ قیع وهو صائم فليس عليه قضاء وان استقاء فليقضي، رواہ ابو داؤد وابن ماجہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس روزہ دار کو خود بخود قے آئے اس پر قضا نہیں ہے، البتہ جو روزہ دار قصدن قے لائے یعنی حلق میں کوئی بھی چیز ڈال کے وہ قضا روزہ رکھے. اسے ابو داؤد اور ابن ماجہ نے روایت کیا. قصدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس پر قضا واجب ہے، یعنی اس طرح اگر کسی کا روزہ ٹوٹ گیا تو اس پر کفارہ نہیں بلکہ صرف قضا ہے.